الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للموهبين والنار للملحدين والعاصين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين شفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا وحبيب قلوبنا ومولانا القاوس من حبيبات صلى على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المذمومين لا سيما بقية الله في الأرضين الذين أذهب الله عنهم الرسى وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم. يوم ندعو كل أناس بإمامهم صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وآل محمد. چونکہ مہینہ شعبان المعظم کا مہینہ ہے، عظمتوں والا مہینہ، برکتوں والا مہینہ، رجب کا مہینہ گزرا اور شعبان کا مہینہ، یہ وہ دو مہینے ہیں توفیق الہی شامل حال رہے اور پوری قدر شرعی پیش نہ آئے. تو در حقیقت یہ دو مہینے ایک مشق ہیں عبادت کی، رمضان المبارک میں داخل ہونے کی. رمضان سے پہلے ان دو مہینوں میں جو عبادات کی طرف رغبت دلائی جاتی ہے، اس کی وجہ بھی یہی ہے کہ رمضان کے مہینے کی عبادات ہماری طبیعت پر گرا نہ جائے، آدمی خود کو عادی بنا لے عبادات کی طرف شامل ہونے کی. اور اس کے علاوہ جیسا کہ آپ نے اکثر یہ جملے سنے ہیں کہ یہ جو مہینہ ہے رمضان کا، اس مہینے میں، یہ جو شعبان کا مہینہ ہے، اس مہینے میں کسی معصوم کی شہادت نہیں. اور جب کسی معصوم کی شہادت نہیں ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ مکمل ایک خوشی کا مہینہ ہے. یعنی اگر 11 مہینے تک ہم غم مناتے رہے ہیں، کسی نہ کسی امام کی، کسی نہ کسی مہینے میں کوئی نہ کوئی شہادت اگر ہمیں مل جائے اور مجالس منعقد کریں، تو یہ مہینہ اہل بیت کا ایسا مہینہ ہے کہ جس میں وہ چاہتے ہیں کہ ہمارے شیعہ جو ہے مسرور خوش ہو، اور آغاز سے لے کر کے اختتام تک یہ مہینہ عبادت سے بھرا ہوا ہے. سب سے بڑا جو اس میں عبادت کا سر پایا جاتا ہے، شب پائی جاتی ہے، نیمہ شعبان جسے عرف عام میں شب برات کہا جاتا ہے، لیکن ہمارے یہاں وہ نیمہ شعبان. نیمہ شعبان یعنی شعبان کا نصف، شعبان کے نصف کی اس شب میں اللہ نے اپنی آخری حجت کو بنی نوع انسان کی ہدایت کے لیے بھیجا، اور اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے میں نے قرآن کی مشہور آیت آپ کے سامنے تلاوت کی. اس سے پہلے بھی یقیناً یہ تلاوت ہوئی ہوگی اور اس کے پر ہوئی ہوگی، لیکن آج اس حوالے سے کہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہا ہے کہ میں اس دن ہر انسان کو اس کے پیشوا کے ساتھ پکاروں. یہ تو بات بالکل واضح ہے کہ قیامت کے دن انسان کو اگر الگ الگ بھی پکارا جائے گا تو چاہے وہ ایک بھی انسان کیوں نہ ہو، وہ بھی کوئی نہ کوئی اپنا پیشوا ضرور رکھتا ہو. اور صرف یہی نہیں بلکہ پیشوا بھی اپنا کوئی نہ کوئی پیشوا رکھتا ہو، ایک سلسلہ ہے. تو جب ہم اس دن سب کو ان کے پیشوا کے ساتھ پکاریں گے،
قرآن میں تو نبی کا لفظ بھی ہے، رسول کا لفظ بھی ہے، تو یہ کہہ دیا جاتا ہے کہ ہم ہر انسان کو اس کے نبی کے ساتھ پکاریں گے، اس کے رسول کے ساتھ پکاریں گے. لفظ امام استعمال کیا ہے، لیکن نبی اور رسول کا لفظ اس لیے بھی استعمال نہیں ہوا کہ وہاں پر یہ نہیں کہا کہ ہم ہر مسلمان کو پکاریں گے. اگر مسلمان کا ذکر ہوتا تو پھر تو نبی اور رسول کا تعلق مسلمان سے ہے، چاہے وہ آج کے دور کا ہو، چاہے وہ حضرت آدم کے دور کا ہو. کیونکہ جس نے بھی اللہ کی وحدانیت کا اور اپنے زمانے کے نبی کی نبوت اور رسالت کا اقرار کیا وہ مسلمان ہے. اور کم از کم اس لفظ کا آغاز حضرت قرآن سورہ حج میں جو آیت ہے اس کے مطابق حضرت ابراہیم سے تو شروع ضرور ہی ہو جاتا ہے، سماکم المسلمین، صلی اللہ علیہ محمد وآلہ. لیکن چونکہ مسلمان کا لفظ نہیں ہے لہذا اس لیے نبی اور رسول نہیں کہا، انسان کا، اور انسان کے ساتھ جو ہے امام کے لفظ کو کہا. امام کا عربی میں لفظ جو ہے اس کا اردو میں مطلب ہے پیشوا، راہبر، راہنما، انگلش میں اس کو آپ لیڈر کہہ لیجیے. ہم ان کے ساتھ پکاریں گے. دیکھیے نبی اور رسول کو قرآن نے خلف بھی کہا ہے، خلیفہ، خلیفہ خلف سے بنا. انی جاعل فی الارض خلیفہ، درمیان سے بھی نہیں، آغاز سے کہ میں خلیفہ بنانے والا ہوں. خلف یعنی پیچھے آنا رہا ہے، گفتگو ہوئی بھی ہے اس پہ، آپ کے ذہن میں ہوگی کہ خلف اس کو کہتے ہیں جو پیچھے آنا ہو. اللہ کا کمال اس بات سے مانے کہ وہ ہمارے درمیان میں آئے، لہذا اس نے ایک سلسلہ رکھا اپنے پیچھے آنے والوں کا، خلیفہ. یعنی نبی رسول، نبی اور رسول ہوتے ہوئے اللہ کے خلیفہ بھی ہیں، یہ ہیں پیچھے. لیکن یہی نہیں، اس کے ساتھ جب امام کا لفظ آیا، جو اللہ کے، اللہ جن کو بنا کے بھیج رہا ہے اور اپنے مقام پر بھیج رہا ہے جہاں پر اس کو خود آنا ہے، وہ اپنا خلیفہ بنا رہا ہے، تو وہ پیچھے آنے والے کو جو پیچھے آتا ہے خلیفہ. اور یہی وجہ ہے کہ اولاد کو بھی، جو اولاد رشید ہوتی ہے، اس کو کیا کہا جاتا ہے، خلف رشید، یعنی پیچھے آنے والا. لیکن امام کیا ہے، آگے چلنے والا. امام آگے چلنے والا یعنی لیڈ کرنے والا، لے کے چلنے والا. اور اسی مقام پر یہ دونوں لفظ نبی اور رسول میں بھی اکٹھے دکھائی دیتے ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جہاں یہ کہا گیا کہ ہم آپ کو، حضرت آدم کو ہم آپ کو خلیفہ بنا رہے ہیں، وہیں پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کہا گیا کہ ہم نے آپ کا نام مسلم رکھا، تو وہاں پر یہ بھی فرمایا کہ ہم آپ کو لوگوں کا امام بنا رہے ہیں، انی جاعلوں کا للناس اماما. تو معلوم یہ ہوا کہ حضرت ابراہیم نبی اور رسول ہوتے ہوئے امام بھی ہیں آگے چلنے والے. تو اب اگر اس آیت میں یہ سمجھ لیا جائے کہ ہر انسان کو اس کے امام کے ساتھ اٹھایا جائے گا، تو اس امام کے لفظ کے اندر خود نبوت اور رسالت کا لفظ بھی پوشیدہ ہے کہ اگر مسلمان ہے تو اپنے نبی رسول کے ساتھ بھی ہوگا. لیکن کہہ سکتا تھا اللہ کہ ہر شخص کو اس کے نبی اور رسول کے ساتھ اٹھانا ہے، لیکن نہیں کہا نبی اور رسول کے ساتھ اٹھانا، بلکہ کہا کہ ہر شخص کو اس کے امام کے ساتھ اٹھایا جائے گا. اور یہ بھی بتا دیا گیا امام کے ساتھ اٹھانے کا مطلب یہ ہے کہ تم دنیا میں چاہے جسے اپنا مرضی رہنما اور رہبر بنا لو، ہم نے یہ اعلان کیا ہے کہ ہر شخص کو امام کے ساتھ اٹھائیں گے. کل اناس بے امامہم، یہ نہیں کہا کہ جو ہم نے امام بنایا ہے ہم صرف اسی کے ساتھ اٹھائیں گے، وہ تو اٹھانا ہی اٹھانا ہے، بے امام ان کے امام کے ساتھ اٹھایا جائے گا. اب یہ دو طبقے بن جائیں گے، ایک طبقہ وہ ہوگا جو ہمارے بنائے ہوئے امام کو امام مانے گا، ہم اس کے ساتھ بھی اٹھائیں گے، ایک طبقہ وہ ہوگا جو خود اپنے امام بنا لے گا، تو بے شک بنا لے لیکن ہم اٹھائیں گے اسی امام کے ساتھ، سلوات پڑھے محمد علیہ. اب یہ انسان کو فیصلہ کر لینا چاہیے کہ وہ اپنے بنائے ہوئے امام کے ساتھ اٹھنا چاہتا ہے یا اللہ کے بنائے ہوئے امام کے ساتھ اٹھنا چاہتا ہے. اور ہمارے بنائے ہوئے امام کیا ہیں، یہ آغاز سے لے لیجیے کہ جنہوں نے خود اپنے امام بنا لیے، اپنے پیشوا بنا لیے. لیکن قرآن میں وہ ان اماموں کا بھی ذکر ہے جن کے بارے میں اللہ نے ارشاد فرمایا کہ ہم نے انہیں امام بنایا ہے اور وہ ہمارے امر سے ہدایت کرتے ہیں، ہم ان پر نیکیوں کی وحی کرتے ہیں. یعنی انبیاء کے بارے میں ہے، انبیاء ہی کی طرف اشارہ ہے، لیکن یہ ضرور بتایا کہ امام کا لفظ ایسا غیر معروف لفظ نہیں ہے کہ جس سے نفرت کا اظہار کیا جائے.
جس سے نفرت کا اظہار کیا گیا. آج کل ایک بات بہت مشہور ہوئی ہے کہ کسی نے یہ بات کہہ دی کہ جناب علی ہم فلاں ملک کے خلاف اس لیے لڑنا چاہتے ہیں کہ وہ ایک امام کے آنے کی راہ ہموار کر رہے ہیں. بہت مشہور بات ہوئی ہے, آپ نے دیکھ لیا ہوگا, اگر امام کے آنے کی راہ ہموار کر رہے ہیں. اور عجیب بات یہ ہے کہ دشمن اس بات کو سمجھ رہے ہیں, کہتے ہیں وہ کس امام کے آنے کی راہ ہموار کر رہے ہیں کہ جو دنیا میں شیعیت کو پھیلائے گا. حالانکہ کسی روایت میں کم از کم میرے علم میں یہ لفظ نہیں گزرا کہ شیعیت کو پھیلائے گا. اتنا تو ضرور گزرا ہے, بلکہ ایک ہماری نہیں غیروں کی کتابوں میں بھی جو روایت ہے اس میں بھی یہ ملا ہے کہ وہ دنیا کو عدل و انصاف سے ایسے بھر دے گا جیسے وہ ظلم و جور سے بھری ہوئی ہوگی. یعنی عدل کو تو رائج ضرور کرے گا لیکن ظلم کو رائج نہیں کرے گا. اب اس امام سے مخالفت کسی قوم کے حوالے سے وہ الگ موضوع ہے, لیکن امام کی مخالفت یہ بتا رہی ہے کہ یہ ظلم و جور والے کبھی عدل و انصاف کو پسند نہیں کرتے. سلوات پڑھے محمد والے. تو یہ تو الگ بات ہے. اس مقام پر آپ نے ایک اور بھی چیز دیکھی ہوگی کہ جھوٹے نبی بھی آئے جنہیں کاذب کہا جاتا ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ جھوٹے امام مہدی بھی آئے. تو آنے کا ذکر تو ابھی آ گیا تو مان لیتی اسے. انہوں نے کہا نہیں, ہم کیسے مان لیں یہ جھوٹا ہے. آپ کے پاس جھوٹ کی کیا دلیل ہے؟ کہتے ہیں ان کے آنے کی کچھ علامات ہیں, کچھ نشانیاں ہیں, وہ اس پہ نہیں پائی جاتی. تو عزیزان محترم, آپ کسی دوسرے ملک کی طرف کیوں دیکھ رہے ہیں کہ وہ امام مہدی کے آنے کی راہ ہموار کر رہے ہیں؟ آنا تو ہے مصلی میں, وہ تو آپ کی کتابوں میں بھی ثابت ہے. تو کوشش کر کے ان کے بنانے سے پہلے آپ خود بنا لیجیے, کہ جو آپ کو ادھر جھانکنا پڑے یا ادھر دیکھنا پڑے کہ وہ بلا رہے ہیں, آپ خود بنا لیجئے. تو یہ عجیب بات ہے کہ امام جو اللہ نے مقرر کر دیا ہے, دنیا والے لاکھ کوشش کرتے رہے اس امام کو خود نہیں بنا سکتے. سلوات پڑھے محمد والے. اس بات کو وہ بھی جانتے ہیں. تو بہرحال اب چونکہ بات بہت تیزی سے آگے بڑھا ہوں, کیونکہ ایک جگہ اور پروگرام میں بھی مجھے جانا ہے, کہ جب نبی اور رسول کے بارے میں ہمیں پتہ چل گیا کہ ان کو امام کہا گیا, اور امام کے بارے میں پتہ چل گیا کہ ہم اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہر انسان کو اس کے امام کے ساتھ پیشوا کے ساتھ بلاؤں گا, تو پیشوا کیسا ہونا چاہیے؟ اگر مجھے پتہ چلے کہ مجھے فلاں کے ساتھ اٹھایا جائے گا, یعنی مجھے اس کی رعیت میں اٹھایا جائے گا, تو کیسا ہونا چاہیے؟ کہ ایسا نہ ہو کہ میں کسی ایسے کو امام مان بیٹھوں کہ جو اسلام کی تعلیمات کے خلاف جا رہا ہو, اور اگر وہ خلاف جا رہا ہے تو میں لاکھ امام میں لاکھ جو اسلام کی تعلیمات کے مطابق چلوں, لیکن چونکہ میں پیشوا غلط ہوگا, مجھے جب اس کے ساتھ اٹھایا جائے گا تو پھر میری تعلیمات میں مجھے فائدہ نہیں دے گی. یہی وجہ ہے کہ اللہ نے اپنی سنت قرآن میں بیان کی کہ ہم نے انبیاء کو, اپنے نبیوں کو, نبیوں کے نام موجود, حضرت داؤد علیہ السلام, حضرت سلیمان علیہ السلام, حضرت یوسف علیہ السلام, یہ چند نام آپ کو مل جائیں گے, جنہیں نہ صرف نبوت اور رسالت دی بلکہ انہیں عوام الناس کی اصلاح کے لیے حکومت پر بھی متمکن کیا, حکومت بھی ان کو دی, تاکہ بعد میں آنے والے یہ نہ سمجھ لیں کہ نبوت اور رسالت کے لیے اقتدار جو ہے کوئی شجر ممنوعہ ہے, کہ جناب نہیں وہ تو نبی اور رسول ہو سکتے ہیں لیکن وہ حکمران نہیں ہو سکتے, یعنی سلطنت ان کے پاس نہیں ہو سکتی. نہیں, قرآن نے بتایا کہ ہاں سلطنت ہو سکتی. یہی وجہ ہے کہ اگر صرف نبوت اور رسالت تک ہوتی بات تو ہم مان لیتے, لیکن اس کے بعد نبی کے رخصت ہو جانے کے بعد ایک زمانہ ایسا آیا کہ اللہ نے ہمارے 12 ائمہ میں سے پہلے امام کو بھی خلافت سے متمکن کیا, خلافت سپورٹ کی. کون؟ حضرت علی ابن ابی طالب. 4 سال تک خلیفۃ المسلمین اور خلیفۃ اللہ رہتے ہوئے انہوں نے ثابت کر دیا کہ جس طرح نبوت اور رسالت کے لیے حکومت شجر ممنوع نہیں, ایسے ہی امامت کے لیے بھی حکومت شجر ممنوع نہیں ہے. اور چند ماہ کے لیے امام حسن علیہ السلام, اب درمیان میں سلسلہ نہیں ملتا ہوں, لیکن پہلے کی خلافت نے ہمیں بتا دیا کہ خلافت امام کا حق ہے, حق ہے. کیوں؟ اس کی دلیل, سب سے بڑی دلیل یہی ہے کہ جب باطل قوتیں, غیر اسلامی قوتیں, شریعت پر عمل نہ کرنے والی قوتیں
جب حکومت کو اپنا حق سمجھتی ہے تو کیا اسلام پر عمل کرنے والے قوتیں اس کی طرف سے منصوص ہونے والی قوتوں کا حق نہیں ہے کہ وہ حکومت کریں؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ باطل تو حکومت کرے اور حق جو ہے وہ حکومت نہ کرے؟ یہی وجہ ہے کہ 12ویں امام کی حکومت ہوگی نہیں، 12ویں امام کی حکومت ہے، 12ویں امام کی حکومت ہے، بس میں نے گفتگو ختم کی۔ جب 12ویں امام کی حکومت ہے تو ہم کس کی حکومت میں ہیں؟ ہمیں یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ ہم چونکہ کہیں بھی رہتے ہیں کہ جناب یہ ہمارا سربراہ کون ہے۔ حضور آپ اپنے ہی ملک میں دیکھ لیجئے کہ سربراہ کو کیا 20 کروڑ کے 20 کروڑ مانتے ہیں، لیکن جو 12ویں کی حکومت ہے وہ مشرق سے لے کے مغرب تک ہر وہ شخص جو بعد از رسول آئمہ اثنا عشری کا قائل ہے وہ اسی امام کی حکومت میں ہے۔ اور کیا مطلب ہوا اس کا کہ حکومت حکمرانی کس کی؟ 12ویں امام کی۔ جس کی حکمرانی ہوتی ہے اس کے تحت جو لوگ زندگی گزار رہے ہوتے ہیں انہیں کہا جاتے ہیں اس امام کی یا اس حکمران کی رعیت۔ تو کبھی ہمیں اس بات پر بھی فخر ہونا چاہیے کہ پروردگار تیرا شکر ہے کہ ہم اپنے زمانے کے امام کی رعیت ہیں، اپنے زمانے کے امام کی رعیت ہیں۔ اور جب ہم اپنے زمانے کے امام کی رعیت ہیں تو پھر اب ہم پر لازم آ گیا۔ کیا لازم آیا؟ کہ جب ہم جس امام کی رعیت ہیں اس کی معرفت بھی حاصل کریں، اس کی معرفت بھی حاصل کریں، امام کی معرفت حاصل کریں۔ یہ وہ زمانے کے پیشوا والی بات نہیں ہے کہ کوئی بھی آگے بیٹھ جائے جی بس ہم نے تو اپنا ٹائم گزارنا ہے، نہیں، زمانے کے امام کی معرفت حاصل کریں۔ وہ ناکام رعیت ہوتی ہے جسے یہ نہ معلوم ہو کہ ہمارا حکمران کون ہے، وہ کبھی اپنی منزل تک نہیں پہنچتا۔ اسی لیے عزیزان محترم جہاں یہ آیت ہے یوم ندعو کل اناس بامامہم، وہاں وہ مشہور حدیث ہمارے پیش نظر ہونی چاہیے کہ ومن مات ولم یعرف امام زمانہ فقد مات میتتا جاہلیہ، جو اپنے زمانے کے امام کی معرفت کے بغیر مرا وہ جاہلیت کی موت مرا۔ تو وہاں پر بھی لفظ امام ہے، ہر شخص کو اس کے امام کے ساتھ پکارا جائے گا، یہاں پر بھی لفظ امام ہے۔ بتانا یہ ہے کہ جب لفظ امام ہے کہ جو اپنے زمانے کے حکمران کی معرفت کے بغیر مرا وہ جاہلیت کی موت مرا۔ تو معرفت کیا ہے اور علم کیا ہے؟ بارہا میں آپ کے سامنے یہاں بیان کر رہا تذکرہ تکرارن بیان کر رہا ہوں۔ علم کہتے ہیں جاننے کو، معرفت کہتے ہیں پہچاننے کو۔ علم جاننا، ہمیں معلوم ہے ہمارے 12 پیشوا ہیں، 14 معصوم ہیں، یہ جاننا ہے۔ آپ کی ولادت باسعادت کب ہوئی، آپ کی شہادت کب ہوئی، آپ کی ازواج کتنی تھی، آپ کی اولاد کتنی تھی، آپ کس قوم قبیلے سے تعلق رکھتے ہیں، آپ کے اباؤ اجداد، یہ سب علم ہے جاننا۔ اور اس کے مقابلے میں پہچاننا کیا ہے، معرفت کیا ہے؟ معرفت کے لیے صرف اتنی سی بات میں آپ تک پہنچا دوں کہ معرفت کہتے ہیں اس بات کو کہ آپ کو معلوم ہو کہ میرا پیشوا کس چیز سے راضی اور کس سے ناراض ہے۔ اس چیز کو درک کرنے کا نام معرفت ہے۔ میں اپنے پیشوا کی رضا میں راضی اور وہ اور جس چیز سے وہ ناراض ہیں ان سے میں بچ جاؤں، یہ ہے اپنے زمانے کے امام کی معرفت۔ اگر یہ چیز ہمارے اندر نہیں آ رہی تو بہت مشکل ہے۔ آخر میں ایک واقعہ اور چند جملے رکھتے مسائب کے، حالانکہ مسائب کا مہینہ تو نہیں اور نہ ہی اس حوالے سے کہ جہاں حضرت علی اکبر علیہ السلام کی ولادت ایام ہے۔ ایران کا ایک واقعہ ہے، ایک عالم دین کے حوالے سے، غالباً آپ نے بھی سوشل میڈیا پہ بھی سنا ہوگا، میں نے خود اردو میں تو میں نے پڑھا لیکن اس کے علاوہ میں نے خود فارسی میں جو ان کی تقریر ہے وہ میں نے سنی کہ ایک شخص بیان کرتے ہیں خواب، اپنا خواب بیان کر رہے ہیں کہ میں نے خواب میں دیکھا اس زمانے کا امام
میرے دروازے پر آئے. ابھی مطلب اس کو یہ معلوم نہیں کہ یہ زمانے کا امام ہے. کہتے کہ ایک شخص میرے دروازے پر آیا اور اس نے دپ الباب کیا. ظاہر ہے کہ آج کل وہ دپ الباب والا طریقہ تو نہیں ہے, بیل بجائی, گھنٹی بجائی. اب تو یہاں پر بھی وہ سسٹم آ گیا ہے, وہاں تو بہت پہلے سے ہے کہ وہیں پر ہی وہ چھوٹا سا کیمرہ بھی اس کے ساتھ لگا ہوا ہے, جیسے ہی آپ بیل بجاتے ہیں اور جو ان کے پاس اسکرین ہے اس میں بیل بجانے والی کی صورت نظر آ جائے. انہوں نے ریسیور اٹھایا, پوچھا کون ہے؟ آنے والے نے کہا مہدی. نام بتایا اپنا, مہدی, کہ میں مہدی ہوں. ظاہر فوراً تو ذہن نہیں جاتا, کون مہدی؟ میں تعارف کرا. انہوں نے کہا وہی مہدی جسے تم پکارتے ہو, جسے تم بلاتے ہو. اب انداز کچھ ایسا تھا کہ فوراً ذہن اس طرح منتقل ہو کہ میرے زمانے کا امام نہ ہو. تو صرف اتنا کہا اس شخص نے کہ صرف دو منٹ ٹھہر جائیے, میں ابھی حاضر ہوں. دو منٹ ٹھہر جائیے, میں ابھی حاضر ہوں. اور دو منٹ کے بعد, یہ جو دو منٹ اس نے کہا ٹھہر جائیے میں ابھی حاضر ہوں, اس میں کیا تھا کہ اس دو منٹ میں اس نے یہ کوشش کی کہ ہر وہ گھر کی چیز جو کہ زمانے کے امام کی ناراضگی کا سبب بن سکتی ہے اسے وہاں سے ہٹا دیا جائے, محو کر دیا جائے, نظروں سے اوجھل کر دیا جائے, پوشیدہ کر دیا جائے. اتنی مہلت اس نے مانگی. لیکن جب وہ دروازے پر پہنچا تو دیکھا کہ جنہوں نے خود کو امام کہا تھا, امام مہدی کہا تھا, وہ کچھ دور جا چکے. انہوں نے پیچھے سے بھاگتے ہوئے آواز دی کہ آغا آپ کہاں جا رہے ہیں؟ آغا آپ کہاں جا رہے ہیں؟ آغا کو روکا. جملہ سنیں گے ذرا, یہ میں آپ کے لیے شاید میں اپنے لیے بھی کہہ رہا ہوں, کسی کے کون سا گھر ہے جس کی یہ کیفیت نہ ہو. امام نے بڑا عجیب جملہ کہا, ان کا مولا میں نے آپ سے کہا تھا میں آ رہا ہوں دو منٹ کے لیے, آپ چل پڑے. امام فرماتے ہیں کہ مجھے کوئی گھر ایسا نہیں ملا جس نے مجھے دو منٹ ٹھہرایا نہ ہو. یعنی کوئی گھر بھی ایسا نہیں ملا جس نے میرا نام سنتے ہی اپنا دروازہ کھولا. آج ہماری وہی کیفیت ہے ستارہ ملا کر, نیمہ شعبان کی شب آئے گی اس میں عریضہ حاجات ڈالیں گے. وہ تو پھر بھی عریضہ حاجات کو ہمارے عرائض کو سن کر کے ہماری مشکلات دور کر دیتے, پریشانیاں دور کر دیتے. وہ ہماری ہر بات کو ماننے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں جو شریعت کے مطابق ہیں. لیکن ہماری معرفت اس حد تک بھی نہیں ہے کہ ہم اتنا سوچ لیں کہ کیا کچھ ہمارے امام کے لیے برا ہے یا ان کو برا لگ سکتا ہے. ہاں اگر اس منظر کو دیکھنا ہے کہ امام کی رضا کس میں ہے, خوشنودی کس میں ہے, تو کربلا میں دیکھ لیجیے کیسے چاہنے والے تھے کربلا. خود امام حسین صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب بھی کوئی شامل ہوتا تھا قافلے میں اسے ایک جملہ کہتے تھے کہ دیکھو یہ عاشقوں کا قافلہ ہے اور عاشق ہی اس منزل کو طے کر سکتا ہے. جس راستے پہ میں چل رہا ہوں عاشق ہی اس راستے کو طے کر سکتا ہے, جو عاشق نہیں ہے وہ اس راستے کو طے نہیں کر سکتا. اس کے ذیل میں بہت سے واقعات ہیں اور دامن وقت میں گنجائش نہیں کہ بیان کریں کہ کس کیسے کیسے لوگ آپ کو چھوڑ کر کے بھی گئے, نو محرم تک چھوڑ چھوڑ کے. لیکن شب عاشور کے بعد جو خالص اور مخلص عاشقان رائے حق تھے وہ امام کے ساتھ. شروع دنوں کا واقعہ ہے جب امام کربلا میں بارے ہوئے تھے. ایک بہت مشہور نام ہے, شاید آپ نے یہ واقعہ سنا بھی ہو, کون؟ حضرت ابو سمامہ ساعدی. سواد سے ساعدی, یہ وہ شخصیت ہیں کہ جنہوں نے امام سے خصوصی دعا حاصل کی تھی. ابھی آغاز ہے, دو محرم کو امام کربلا میں پہنچے تھے. جب بسر سعد کا ملعون کا لشکر آیا ہے تو اس نے ایک شخص کو جو بڑا شقی, بڑا بدتمیز قسم کا شخص, اسے بھیجا کہ جاؤ اور حسین ابن علی سے پوچھو علیہ الصلوۃ والسلام کہ وہ کربلا کیوں آئے. دیکھیے امام کے عاشق کیسے ہوتے ہیں. کربلا کیوں آئے؟ یہ شخص پوچھنے کے لیے چلنے لگا
کہ ٹھیک ہے میں تیرا پیغام جا کے سنا دیتا ہوں، اگر تیرے پیغام کا جواب صحیح نہیں ملا تو اگر تو کہے تو میں حسین ابن علی کا ماذا اللہ ثم ماذا اللہ سر کاٹ کر لے آؤں گا. اتنا شفیق مقاتل کے مقتلے واقع ہے، خود پڑھیں گے اردو میں بھی فارسی میں دونوں کتابوں میں پڑھا، میں اس کا سر کاٹ کے گیا. جیسے ہی آتے دیکھا اس شفیق کو، حضرت ابو سلمہ میں سائدی نے امام حسین صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی کہ مولا یہ بہت بدتمیز شخص آ رہا ہے، جانتے تھے. اور ابو سلمہ سائدی کو یہ افتخار حاصل ہے، یہ فخر حاصل ہے کہ حضرت امام حسین کے بابا کے ساتھ جنگ صفین میں بھی شرکت کی ہے. مولا یہ بہت بدتمیز شخص آ رہا ہے اور مجھے اس سے اندیشہ ہے. امام خاموش، امام نے سنی سا امام سمجھ گئے کہ ابو سلمہ میں سائدی کیا چاہتے ہیں. بھائی ادھر یہ بات کہی امام کو، امام نے کوئی اس سے کوئی بات نہیں کی، کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ حدیث کی اقسام میں سے ایک یہ بھی ہے کہ اگر آپ کوئی بات کہہ رہے ہیں رسول کے سامنے اور رسول پہ خاموشی اختیار کر لیتے تو اس کا مطلب ان کی اس کی رضا شامل ہے. اگر خلاف شرع ہو تو رسول اور امام پر لازم ہے کہ اس سے روکتے. لیکن ابو سلمہ آگے بڑھ گئے، دیکھا وہ شخص آ رہا ہے، اس کو روک لیا. کہاں جا رہے ہو؟ حسین ابن علی سے ملنا. نہیں جا سکتا. کیوں؟ اگر حسین تک اگر جانا ہے تو تلوار کھول کر زمین پر رکھو، یہ تلوار تمہاری بندی ہوئی ہے اسے زمین پر رکھو. تو کہ یہ تو نہیں میں کر سکتا، یہ تو ہماری شجاعت کے خلاف ہے، عربی حمیت کے خلاف. ان کا اچھا اگر یہ نہیں کر سکتے تو پھر ایسا کرو جو پیغام لائے ہو مجھے دو، میں حسین ابن علی تک پہنچا کر کے جواب لا دوں گا. اگر نہیں یہ بھی نہیں کر سکتا پیغام میں خود پہنچاؤں. اب اس سمے سائدی جانتے ہیں کہ یہ ملعون جو ہے یہ وہ شقی ہے. ان کا ٹھیک ہے، پھر آخری شرط وہ کیا؟ ٹھیک ہے تم چلو امام کے پاس، تلوار بھی لگے رہے لیکن تمہارے تلوار کے دستے پر قبضے پر ہاتھ میرا ہوگا، یعنی تلوار تمہاری لگی ہوگی اور اس کا قبضہ جو ہوگا میرے ہاتھ میں ہوگا. یہ بھی مجھے مزہ نہیں. اب اس مقام پر ابو سلمہ سائدی فرماتے ہیں کہ پھر جس قدموں سے آیا ہے واپس چلا جا، میری موجودگی میں امام تک نہیں جا سکتا. چلا گیا، یعنی اس نے اپنی عربی حمیت کو، اپنی شقاوت کو دکھایا اور وہ چلا گیا. بارہ پھر اس کے بعد دوسرے شخص کو بھیجا گیا اور وہ امام تک پہنچا، وہ الگ پہنچ گیا. لیکن صرف عرض یہ کرنا تھا کہ جو عاشقان راہ خدا تھی اور جنہوں نے اپنے زمانے کے امام کو اپنا رہبر اور رہنما اس حوالے سے مانا تھا کہ یہ عاشقوں کا امام ہے، امام حسین علیہ السلام کی بارگاہ میں انہیں یہ امتیاز حاصل تھا کہ اگر وہ چاہے تو امام تک کوئی ملاقات کے لیے پہنچ سکتا ہے، اگر وہ نہ چاہے تو کوئی پہنچ نہیں سکتا اور امام ان کے فعل پر راضی. یہی وہ ابو سلمہ سائدی ہے. عاشور کے دن انہوں نے ہی امام سے کہا تھا کہ مولا اول نماز ظہر ہے، اول وقت نماز ظہر ہے، چاہتا ہوں کہ یہ زندگی کی آخری نماز جو ہے یہ آپ کی اختیار میں پڑے. امام نے آسمان کی طرف دیکھا، مقتل نے بہت عجیب الفاظ لکھے، ہاں اے ابو سلمہ سائدی بے شک یہ اول نماز وقت ہے، تم نے نماز کو یاد کیا، اللہ تمہیں نمازیوں میں محشور کرے. یہ وہ خصوصی دعا ہے جو حضرت ابو سلمہ سائدی نماز ادا ہوئی، ظہر کی نماز. اللہ اکبر، یہی ہمارے لیے درس ہے کہ حسین ابن علی کا جہاد، کربلا کا جہاد جب نماز کے لیے رک سکتا ہے تو ہمارے دنیا کے امور نماز کے لیے کیوں نہیں رک سکتے. لیکن جہاں ایسے عاشقان موجود تھے، ایک وقت وہ بھی آیا کہ میرے مولا جب سوار ہو کر کے جانا چاہتے ہیں لڑنے کے لیے تو مقاتل جملہ لکھتے ہیں کہ گھوڑے کے پاس آئے، لگام فرس پکڑی اور پکڑنے کے بعد حسرت سے کبھی دائیں دیکھا اور حسرت سے کبھی بائیں دیکھا. یعنی دائیں اور بائیں دیکھنے کا مطلب کیا ہے؟ مطلب یہ ہے کہ حسین ابن علی تلاش کر رہے ہیں کہ میرے وہ عاشق، میرے وہ دوست، میرے وہ اصحاب کدھر ہیں. اینا حبیب، اے حبیب تم کہاں ہو؟ اے مسلم بن عوسجہ تم کہاں ہو؟ اے زہیر ابن قین تم کہاں ہو؟
ایک ایک اصحاب کو دیکھ رہے ہیں حسین ابن علی، اے عباس تم کہاں ہو، اے علی اکبر تم کہاں ہو، آؤ اپنے بابا کو سوار کرو، آؤ اپنے بھائی کو سوار کرو، کوئی سوار کرانے والا نہیں تھا میرے مولا حسین کو، اپنے بھائی حسین کی بے بسی کو دیکھ کر کے خیمے کا پردہ ہٹا کر کے بہن باہر آئی، اے میرے بھائی اگر کوئی سوار کرانے والا نہیں ہے تو یہ بہن حاضر ہے، آج بہن اپنے بھائی کو سوار کرائے گی۔ اللہ پروردگارا ہماری اس مختصر سے کاوش کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، سوائے اپنی ذات کے ہمیں کسی کا محتاج نہ فرما، سوائے ہمیں حسین کے کوئی غم نہ دے۔ بانی مجلس کی توفیقات خیر میں اضافہ فرما، حاضرین مجلس کی توفیقات خیر میں اضافہ فرما، سوائے اپنی ذات کے کسی کا محتاج نہ فرما، سوائے رحم حسین کے کوئی غم نہ دے۔ تمام مومنین مومنات کو حج و زیارات سے مشرف فرما، حج و زیارات کی راہ میں رکاوٹوں کو دور فرما، جو مومنین عازم حج و زیارات ہیں، عازم زیارات ہیں، اور بالخصوص اس مجالس کے بانی شہاب کاظمی صاحب جو کہ زیارات پر گئے ہوئے ہیں، پروردگار عالم انہیں بھی اور تمام زائرین کو بھی حفاظت فرما، اور ان کی اعمال، ان کی زیارات، ان کی تسبیحات، ان کی عبادات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ پروردگار عالم اور جو مومنین مومنات دل میں تمنا حاجات حج و زیارات رکھتے ہیں، پروردگار عالم غیب سے ان کے لیے زیارات کے اسباب مہیا فرما، بے روزگاروں کو روزگار عطا فرما، مقروض کا قرض غیر سے ادا فرما۔ جتنے مومنین مومنات بیمار ہیں، میرے پاس ایک بہت فہرست ہے، بہت بزرگ ہمارے جو ہیں جوان بھی اور بزرگ بھی بیمار ہیں، ہمارے ایک دوست سخاوت علی نقوی صاحب جو ہیں وہ بھی بہت علی رہے، ظفر عباس نقوی صاحب بھی علی رہے، ہمارے ایک میرے اپنے دوست ہیں سر صداقت علی، ان کا آپریشن ہونا ہے وہ بھی بہت علی ہیں، غلام عباس کاظمی صاحب، شیخ غلام عباس صاحب، اور بھی جو احباب جو آپ کے ذہن میں جو مریض احباب ہوں جن کے نام ہوں، ان تمام کو ذہن میں رکھے دعا فرمائیں۔ میرے پروردگار عالم ولی اثر اجر اللہ تعالیٰ فرجہ شریف کے صدقے میں ان تمام مریضوں کو شفاء کاملہ عطا فرمائیں۔ پروردگار عالم بے اولادوں کو اولاد نرینہ و صالحہ عطا فرمائیں، جو صاحبان اولاد ہیں ان کی اولاد کو نیک فرما۔ پروردگار عالم جو مقروض ہے غیب سے ان کا قرضہ عطا فرما، جو صاحبان روزگار ہیں ان کے رزق حلال میں خیر و برکت عطا فرما۔ پروردگار عالم ہمارے طلبہ و طالبات کو امتحانات میں کامیابی عطا فرما، میرے مالک ہمارے وطنی عزیز پاکستان کو استحکام عطا فرما، اسے اندرونی بیرونی خطرات سے محفوظ فرما، اس کی نظریاتی سرحدوں کی حفاظت فرما۔ پروردگار عالم دہشت گردوں کے ناپاک وجود سے ہمارے ملک کو پاک فرما، پروردگار عالم اہلیان وطن کو دہشت گردوں کے شر سے محفوظ فرما، داعش کے فتنے کو نیست و نابود فرما، انقلاب اسلامی حکومت اسلامی کی حفاظت فرما، راہبر انقلاب اسلامی کو طول عمر عطا فرما، حزب اللہ کی مدد نصرت فرما۔ پروردگار عالم بہت کے محمد والے محمد جو مومنین مومنات اپنے بچے اور بچیوں کے رشتوں کے سلسلے میں پریشان ہیں، ان کی اس پریشانی کو دور فرما، ان کے بچے اور بچیوں کو نیک و سوارے رشتے نصیب فرما، ہمارے علماء، خطباء، ذاکرین، سوز خان، معقمی حضرات، مومنین مومنات، عزادار جہاں بھی ہوں انہیں پناہ امام زمان میں قرار دیں۔ پروردگار عالم بالخصوص ہمارے مرحومین کی بخشش فرما، ان کے گناہ نے کبیرہ و صغیرہ کو معاف فرما، ان کے قبور کو نور محمد و آل محمد سے منور فرما، ہم سب کے گناہوں سے درگزر فرما، اور قائم آل محمد علیہ السلام کے ظہور میں تعظیم فرما، ہم سب کو امام کے یا اور انصار میں جگہ عطا فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم بحق محمد و آل محمد۔